بسم اللہ الرحمن الرحیم سخت راتوں میں بھی آسان سفر لگتا ہے یہ میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے تیرے دامن میں ستارے ہیں تو ہوں گے اے فلک مجھ کو اپنی ماں کی ملی اوڑھنی اتنی اچھی لگی اس طرح میرے گناہوں کو وہ دھو دیتی ہے ماں بہت غصے میں ہوتی ہے تو رو دیتی ہے رخصت گھر سے کرتی ہے وہ لاکھ دعائیں دے کر ماں کے دل میں وسعت رب نے اپنے جیسی رکھی ہے میرے اعمال ایسے ہیں میں کب کا مر گیا ہوتا مجھے یہ زندگی دی ہے میری ماں کی دعاؤں نے چلتی پھرتی ہوئی آنکھوں سے اذاں دیکھی ہے میں نے جنت تو نہیں دیکھی ہے ماں دیکھی ہے